सामीन और नाजरीन, आइए मैं फिर आपके सामने एक अहम मौजू लेकर हाजिर आया हूँ। और आज मैं फिर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती समीरुद्दीन साहब मिसबाही से नई बात, नए अंदाज में, नए मसाइल जो बहुत सारी ख़वातीन को नहीं मालूम है और बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई को भी नहीं मालूम है, आइए कुछ अहम सवालात आज हजरत से करते हैं और हम जानने की कोशिश करते हैं कि आज जिस तरह मर्द हजरात एतकाफ करते हैं, क्या औरतें भी एतकाफ कर सकती हैं। आइए यही सवाल आज मुफ्ती समीरुद्दीन साहब मिसबाही से पूछते हैं। हजरत, आप बताएं कि क्या औरतें भी एतकाफ कर सकती हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपके जी नवाज़ चैनल के ज़रिए से, चूँकि आपने आज फिर मुझे मौका दिया कि उलझे हुए मसाइल को सुलझाया जाए और उसकी क्या हकीकत है वो लोगों को बताया जाए, लोगों तक पहुँचाया जाए। इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। हज़रत, आपका सवाल ये है कि जिस तरह से मर्द हज़रात रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में एतकाफ़ करते हैं, तो क्या औरतें भी एतकाफ़ करेंगी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये सारी चीज़ें ऐसी है जिनका जानना हम लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, और ज़रूरी इस तौर पर भी है कि हमारे ना जानने की वजह से हमारे घर की माँ बहनें एतकाफ़ नहीं कर पाती है। अगर हम जानते और फिर हम अपने घर के माँ बहनों को बताते तो अल्हम्दुलिल्लाह उनके अंदर भी ये शौक़ और जज्बा होता कि वो भी एतकाफ़ करती है कि नहीं। लेकिन हम लोग ये चीज़ें नहीं जानने की वजह से बता भी नहीं पाते हैं। तो असल मसला ये है कि जिस तरह से मर्द हजरात एतकाफ़ करते हैं उसी तरह से औरतें भी एतकाफ़ कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। जिस तरह से मर्द हजरात को सवाब दिया जाएगा उसी तरह से औरतों को भी सवाब दिया जाएगा। लेकिन फ़र्क इसमें यह है कि मर्द जो एतकाफ़ करेंगे वो मस्जिद में करेंगे, ठीक है। इसी तरह से औरतें जो एतकाफ़ करेंगी वो अपने घरों में करेगी। अब उनका तरीका ये होगा कि वो अपने घर के किसी एक छोटे कमरे को मस्जिद बैत बना लेगी। क्या बना लेगी? मस्जिद बैत कहा जाएगा उसको, है ना। वो उसी के अंदर खाएगी, पिएगी, अपना हर कुछ वहीं करेगी, वहीं इबादत करेगी। और इसमें ये भी ख्याल होना चाहिए कि वो बहुत बड़ा कमरा भी ना हो, वो कमरा जो बहुत बड़ा ना हो, है ना, छोटा कमरा हो। और अगर छोटा कमरा नहीं है तो उम्मन बड़े कमरे में भी रहेंगे तो कोई मसला नहीं है। लेकिन चूंकि इबादत का मसला होता है, छोटा कमरा रहेगा तो एक कमरे के अंदर इंसान आसानी के साथ इबादत कर लेगा। हाँ, तो अगर बड़ा कमरा भी है तो कोई मसला नहीं है। लेकिन औरतों के लिए ज़रूरी है कि वो भी अपने अपने घरों में एतकाफ़ करें। जिस तरह से मर्द हजरात को एतकाफ़ का सवाब दिया जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त औरतों को भी सवाब देगा, औरतों को भी सवाब अता फरमाएगा। इसलिए आपके चैनल के ज़रिए मैं आपको ये अपनी माँ बहनों के तक ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि वो भी एतकाफ़ करें और इस अहम इबादत का फ़ायदा उठाएं। क्योंकि ज़िंदगी ये इसकी कोई गारंटी नहीं है, और अल्लाह ने जो हमें ज़िंदगी दी हमें इसे गनीमत समझना चाहिए और गनीमत समझ करके हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी चाहिए। जिस तरह से हम रोज़े रख रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, दीगर औराद वज़ाइफ कर रहे हैं, उसी तरह से रमज़ान के आखिरी 10 अशरे का हमें एतकाफ़ भी करना चाहिए ताकि हम इसके पूरे पूरे सवाब से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। माशाअल्लाह, ये बात तो समझ में आ गई है कि औरतें घरों में एतकाफ़ कर सकती हैं। मगर एक सवाल ये भी पैदा होता है मेरे मोहतरम कि औरतें घरों में जब एतकाफ़ करेंगी तो क्या घरेलू काम काज कर सकती हैं या नहीं कर सकती है? क्या उनके लिए घर का काम करना मुनासिब होगा एतकाफ़ की हालत में? आप थोड़ा इस पे रोशनी डाल दें। जी, ये बड़ी अहम बात है कि औरतें एतकाफ़ करेगी तो वो घरेलू काम काज कर सकती या नहीं कर सकती है। तो इस सिलसिले में उलमा ने फरमाया है कि वो अपने मस्जिद बैत जो है जहाँ पे वो एतकाफ़ कर रही है, वहाँ से बाहर वो किचन वगैरह में जा कर के या फिर कहीं दूसरी जगह जा कर के वो काम काज नहीं कर सकती है। अगर वो वहाँ से किचन में निकल करके गई या फिर कहीं दूसरी जगह गई और बहुत ज़्यादा देर तक ठहरी रही वहाँ पर जा कर के, तो इससे उनका एतकाफ़ टूट जाएगा। हाँ, अगर कोई घर में नहीं है, ठीक है, और उसे इफ्तार बनाना है, सेहरी बनाना है या खाना बनाना है, तो वो जहाँ पे एतकाफ़ कर रही है वहीं पे इन सारी चीज़ों का इंतज़ाम किया जाए, ये सारी चीज़ें वहीं पे मुहैया की जाए और वो ज़रूरत के तहत वहाँ पे वो इन कामों को कर सकती है। मसलन घर में कोई नहीं है, उसको आटा गूँधना है, तो वो जहाँ पे बैठी है, एतकाफ़ जहाँ पे कर रही है, वहीं पे बैठ करके वो आटे को गूँध सकती है। लेकिन कब? जब ज़रूरत हो
اور اگر ضرورت نہ ہو گھر میں دوسرے لوگ ہوں تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ ان سارے کاموں کو نہ کریں، چونکہ اعتکاف کا جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ عبادت کرنا اور اللہ کو راضی کرنا مقصود ہوتا ہے۔ اور آپ جب یہ سارے دنیاوی کام کریں گے تو کہیں نہ کہیں مقصد آپ کا اللہ کو راضی کرنا نہیں بلکہ یہ دنیاوی کام بھی اس میں شامل ہو جائیں گے۔ اسی لیے عورتوں کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ وہ مسجد بیت میں رہیں اور گھریلو کام کاج سے دور رہیں۔ ہاں اگر ضرورت ہو تو کر لیں اور اگر ضرورت نہ ہو تو نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور جانکاری یہ بھی دے دوں، یہ مسائل چونکہ عموماً لوگ فیس واش وغیرہ کرتے ہیں، منہ وغیرہ دھلتے ہیں، تو اگر بلا ضرورت کوئی منہ دھونے کے لیے، صابن سے منہ دھونے کے لیے یا فیس واش کرنے کے لیے باتھ روم جائے ہے نا، تو اس سے بھی اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، یہ اعتکاف اس کا کیا ہوگا، ٹوٹ جائے گا، چونکہ چہرے کا صابن سے دھونا یا فیس واش کرنا یہ ضرورت نہیں ہے، یہ کیا ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی ایسا کرنا ہی چاہتا ہے تو اس کا طریقہ وہ یہ اختیار کرے کہ وہ وضو بنانے کے لیے جائے۔ وہ کیا کرے، وضو بنانے کے لیے جائے، اور جتنے دیر میں وہ وضو بنائے، مطلب وہ جتنے دیر میں، اگر عورت اعتکاف کر رہی ہے تو جتنے دیر میں وہ وضو بنائے گی اتنی ہی دیر میں وہ اپنا فیس واش بھی کر لے، صابن سے منہ بھی دھو لے، اور وضو بنانے کے ہی وقت میں وہ اپنے پھر مسجد بیت میں آ جائے، یعنی جہاں پر وہ اعتکاف کر رہی ہے وہاں پہ وہ آ جائے۔ اسی طرح سے اگر وضو ہے اور پھر وہ وضو بنانے کے لیے جا رہی ہے، کیونکہ وضو ہے تو کافی ہے اس کے لیے، اسی وضو سے وہ یہ عبادت کرے، قرآن کی تلاوت کرے، لیکن اس کے باوجود وضو ہونے کے باوجود بھی وہ اگر بار بار وضو کرنے کے لیے جا رہی ہے تو اس سے بھی اعتکاف ٹوٹ جائے گا، کیونکہ اعتکاف کا اصل مقصد ہے کہ اپنے آپ کو ایک جگہ پہ روک کر کے رکھیں، اپنے آپ کو ایک جگہ پہ کیا کریں، روک کر کے رکھیں، ہاں اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ کو ایک جگہ پہ کیا کریں، روک کر کے رکھیں۔ یہی حکم عورتوں کا بھی ہے اور یہی حکم مردوں کا بھی ہے کہ وہ بلا وجہ وضو بنانے کے لیے یا بلا وجہ وہ بار بار مسجد سے باہر جائیں گے تو اس سے بھی اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ تو اعتکاف میں بیٹھنے والے جو معتکف حضرات ہوتے ہیں انہیں اس کا پورا خیال رکھنا چاہیے کہ بغیر کسی وجہ کے ہے نا مسجد سے باہر نہ نکلیں، مسجد سے باہر نہ جائیں، بلکہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنا وقت جو ہے وہ مسجد میں دینے کی کوشش کریں، چونکہ آپ اللہ کی رضا کے لیے اعتکاف کر رہے ہیں تو آپ کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہونا چاہیے۔ آپ نے بڑا بہتر انداز میں جواب دیا ہے۔ ایک سوال یہ بھی تمام ہمارے ائمہ کرام، علماء کرام کے دل و دماغ میں یہ ابھرتا ہے کہ جو شب قدر کی مقدس رات آنے والی آتی ہے تو ان راتوں میں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ محلوں میں میری قوم کے نوجوان گلیوں میں، سڑکوں میں جاگتے ہیں، تو کیا اس طرح جاگنے سے شب قدر کی جو فضیلت ہے اسے حاصل ہوگا اور کیا اس کو فائدہ ہوگا جاگنے سے؟ اس کے بارے میں کیا شریعت کا حکم ہے، تھوڑا سا آپ خلاصہ فرما دیں۔ جی الحمدللہ، ماشاءاللہ، بڑی اچھی بات ہے اور بڑا پیارا سوال کیا ہے آپ نے۔ دیکھیے ہاں، چونکہ یہ جاگنا، اگر آپ کوئی انسان چوک چوراہے یا چائے کے ہوٹلوں پہ یا ادھر ادھر بیٹھ کر کے جاگے تو وہ جاگنا تو پایا جائے گا، لیکن اس میں عبادت نہیں ہے۔ جاگنا ہے لیکن عبادت نہیں ہے نا۔ اور شب قدر کے فضائل، اس کے کمالات، اس کے برکات اور اس میں جو ثواب حاصل ہوتے ہیں، اس کا مستحق آپ اسی وقت ہوں گے کہ آپ جاگ کر کے عبادت کریں، قرآن کی تلاوت کریں، ورنہ یوں ہی جاگیں گے تو آپ کو جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بلکہ سنیں، علماء نے لکھا ہے کہ عشاء کے بعد بلا وجہ جاگنا جائز نہیں ہے، عشاء کے بعد بلا وجہ جاگنا درست نہیں ہے۔ عشاء کی نماز پڑھیں، اس کے بعد آپ فوراً سو جائیں تاکہ آپ کی فجر کا جانا ہو، تاکہ آپ کی فجر نہ چھوٹے۔ تو جو ہمارے نوجوان عبادت نہیں کرتے ہیں، ادھر ادھر چوک چوراہوں پہ گلی کوچوں میں بیٹھے رہتے ہیں اور رات گزار دیتے ہیں اور پھر فجر ان کی چھوٹ جاتی ہے، تو میں آپ کے چینل کے ذریعے انہیں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ ادھر ادھر جاگ کر کے اپنے وقت کو اور اپنی نیند جیسی پیاری چیز کو برباد نہ کریں، بلکہ اگر آپ جاگ ہی رہے ہیں تو مسجد کا دروازہ کھلا ہوا ہے، آپ مسجد جائیں، وہاں پہ عبادت کریں، اور اگر آپ مسجد نہیں جا رہے ہیں تو اپنے گھروں میں عبادت کریں۔ اور گھروں میں عبادت کرنے کا تو ہمیں دو فائدہ ہوگا، اس سے ہمارے بچوں کے اندر بھی ترغیب ہوگی، ہمارے بچے بھی دیکھیں گے کہ میرے ابو عبادت کر رہے ہیں تو ہم بھی کچھ عبادت کریں، تو اس سے آپ کے بچوں کی بھی تربیت ہوگی اور آپ کی عبادت بھی ہو جائے گی، ہے نا۔ تو بہتر ہے کہ آپ گھروں میں عبادت کریں اور مسجدوں میں بھی جا کر کے عبادت کریں۔ تو جاگنے کا اطلاق مطلب شب قدر کے وہ جو فضائل اور کمالات اور اس کے جو ثواب ہوتے ہیں اس کے مستحق آپ اس وقت ہوں گے جب کہ آپ اس کی عزت و احترام کریں گے، اس میں عبادتیں کریں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے، ہے نا، جن چیزوں کا حکم دیا گیا ہے وہ چیزیں کریں گے، تب آپ اس کے مستحق ہوں گے۔